इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अजीज तुलबा, आज मेरे पास साल दोम गजल नंबर 2 असदुल्लाह खान गालिब नौशा की गजल का शेर नंबर 2 है। तो एक ही शेर में तकरीबन बातें इतनी हो जाती हैं कि बोर्ड भर जाता है। ताहम जहां कोई आसान शेर हुआ तो दो की प्रेजेंटेशन दे दूंगा। गालिब कहते हैं कि याद थी हमको रंगा रंग बज़्म आराइयां, लेकिन अब नक्श नगार ताके नसैयां हो गईं। बेटा, लफ्जों की अदायगी थोड़ी जिद्दत के साथ मुश्किल बीने में नजर आ रही, लेकिन मफहूम बहुत आसान बन जाता है। बात आसानी आप समझ सकते हैं। याद थी हमको रंगारंग बज़्म आराइयां, लेकिन अब नक्श नगार ताके नसैयां हो गई। क्या हुआ कि गालिब कहते हैं याद थी हमको। क्या याद था? कुछ उन्होंने कहा रंगारंग, तरह तरह की, रंगीन तरह तरह की बज़्म आराइयां, महफिलें महफिलें मुझे याद थी। कौन सी? माजी की महफिलें, गुजरे हुए समा की महफिलें। और वो महफिलें सिर्फ याद थी, यानी कि माजी ही में याद थी, अब भूल गई हैं। लेकिन अब नक्श नगार, वो रंगारंग किस्म की महफिलें, वो मेरे दिमाग से अब क्या हो रही हैं? धुंधली हो रही हैं। और ताकि नसैयां हो गई, मैंने उनको खुद भी क्या किया है कि एक तरफ कर दिया है, या मैंने एक अलमारी में बंद कर दिया, या मैंने एक बक्स में कर दिया, मैंने बलाए ताक रख दी है। वो मैं अपने हाफजे में लाना ही नहीं चाहता, चूंकि मुझे बहुत तकलीफ देती है, मुझे वो यादें बहुत सताती हैं। ताहम मैं उन यादों में पढ़ना भी नहीं चाहता। वो मुझे कर्ब दर्द में ले जाती है, वो मुझे तकलीफ में ले जाती है। ताहम मैंने उन यादों को अलहदा कर दिया, खुद की जात से, अपने से उनको मैंने दूर कर दिया। बुनियादी तौर पर हम असदुल्लाह खान गालिब को देखें तो बेटा, आपके दौर में दिल्ली को तबाह कर दिया गया। ये बिल्ली मारों के मोहल्ले में रिहाइश पजीर थे, वहां पे इनकी रिहाइश। दिल्ली के अंदर बिल्ली मारों का मोहल्ला है, बड़ा अदबी मोहल्ला है वो, वहां पर ये रिहाइश पजीर थे। और चूंकि इनकी नजरों के सामने दिल्ली शहर मोनस है, दिल्ली तबाह हुई। और बेटा याद रखना, गम में जाना के साथ गम में दोरा सम हो गया। और सामने अब एक बंदे के सामने ईंट से ईंट बुझा के रख दी गई, तमाम दोस्त भाग गए, वो महफिलें बर्खास्त हो गई, वो महफिलें टूट गई, वो रंगीनियां ना रही, वो दोस्तों के साथ बैठकर शायरी की महफिलें करना वो ना रही, वो मुशायरे कहना वो ना रहे। ताहम गालिब को अब एक दौर के बाद वो यादें बहुत सता रही थी। और गालिब कहता है कि वो मुझे कर्ब में डाल रही थी, दर्द में डाल रही। तो मैंने भी क्या किया, उनको बुलाए ताक रख दिया, मैं उनको भूलने की कोशिश कर रहा हूं। और मैंने यहां पे मफहूम लिखा, हमें वो पुररौनक रंगारंग महफिलें याद थी, लेकिन अब याद बन गई है। पहले याद थी, अब मुझे वो यादें बन गई हैं, कर्ब वाली यादें बन, गोया यादें अब फरामोशी के बलाए ताक पर रख दी हैं, या मैंने उन यादों को बलाए ताक कर दिया है। खुद मैं उनको चाहता हूं कि वो मुझसे दूर हो जाए। तसलसल ये बात। बेटा, मैं यहां से कुछ बातों के साथ इस शेर की तशरीह को बयान करूंगा, आप लोगों को आसानी से ज्यादा समझ आ जाएगी। कहते हैं कि याद माजी की कसक और वक्त के बरहम तगैयर को बयान किया है। आप तशरीह में ये कहेंगे असदुल्लाह खान गालिब कि इस शेर में याद माजी की कसक है और वक्त के बेरहम तगैयर है। ये वक्त बहुत तेज तलवार धार की मानद है, इसकी जद में जो भी आता है उसको काट कर लेके जाता है। यानी कि ये वक्त की बेरहम लहरों का जिक्र है कि हालात कैसे बदले, क्या से क्या हो गए देखते देखते। और बेरहम तगैयर है ये तबादला जो है, ये तब्दीली जो है वक्त की, सुबह के शाम को भीख मांगते देखे, तगैयर है वक्त का तगैयर।
تبدیلی ہے. اور غالب کہتا ہے کہ میرے سامنے وہ سما گزرا ہے کہ صبح کے بادشاہ شام کو بیکاری بنتے دیکھے، اور یہاں پر بھی وہ رنگ رنگ محفلیں وہ رنگ رنگ بزمیں آ رہی ہیں، ہائے ہائے اب تڑپا رہی ہیں. پھر ماضی کی پرونق محفلیں بیان ہیں، دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہیں، مشاعرے ہو رہے ہیں، شعر و شاعری ہو رہی ہے، بھلا کہ ہم محبوب کا ذکر کر لیں، بیٹھے ہیں، کلام سنا رہا ہے، دل بہلا رہا ہے، اس سے بڑا کیا چاہیے. اور ماضی کی پر رونق محفل ہے، لیکن اب وہ محفلیں نہیں ہوتی. یاد ماضی عذاب ہے یا رب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا نہیں، مجھے اپنا حافظہ چاہیے. شاعر نے کہا یاد ماضی عذاب ہے یا رب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا. اور پھر کہا گرم جوشی ہے، آئے ہائے کیا دوستوں کی محفلیں، وہ گرم جوشی گفتگو، وہ گرم جوش گفتگو، وہ حسن عشق کی یادگار گھڑیاں. افسوس کہ آج مجھے تڑپاتی ہیں، بھڑکتا ہوں، تڑپ جاتا ہوں، اور پھر مجھ سے برداشت نہیں ہوتی. تاہم میں کہتا ہوں کہ ان سے جان چھوٹے، ان کو بلائے طاق رکھتا ہوں، تاکہ نسیاں کر رہا ہوں، بلانے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن زبردستی چیزوں کو بلایا نہیں جاتا، وہ کرب بنتی ہیں، پھر وہ زیادہ درد بن رہی ہے. تو یاد تھی ہم کو رنگ رنگ بزمیں آ رہی ہیں، لیکن اب نقش نگار پاکے نسیاں ہو گئی. پھر یادوں کو بلائے طاق رکھ دیا ہے. میں کوشش کرتا ہوں کہ ان یادوں کو خود سے دور کر دوں، جیسے کسی فضول چیز کو الگ کیا جاتا ہے، کسی بے مقصد چیز کو آپ اٹھا کے الماری میں، ڈبوں میں، بکسوں میں کہیں بھی رکھ دیتے ہیں. تو طاق کا مطلب ویسے الماری علیحدہ کرنا، الماری میں رکھنا، بکس میں رکھنا، ایسے لفظوں میں استعمال. تو شاعر کہتا ہے کہ وہ فضول چیزوں کی طرح ان کو میں اپنے دماغ سے نکالنے کی کوشش کر رہا ہوں، حالانکہ وہ میری زندگی کا حصہ تھی، وہ میری یادوں کا حصہ تھی، وہ میری زندگی کا لازمی حصہ، لیکن ان کو میں بلانے کی کوشش کر رہا ہوں. یہ ایسے تھوڑی نہ ہوتا ہے کہ کسی چیز کو بلایا جا سکے ایسے. پھر بے ثباتی، میرا یہ پوائنٹ ہنٹ لکھے ہوئے ہیں، باقی جو میں بول رہا ہوں وہ چیزیں آپ لکھیں، آپ کی تشریح بہت بہترین بن سکتی ہے. بے ثباتی و تیز رفتار تغیر بیان ہے، دنیا کی بے ثباتی کا ذکر ہے. آج یہ رونق ہے، یہ چمک ہے، کل کیا پتا یہ ہو یا نہ ہو، یہ تو ختم ہو جائے گی. پھر تیز رفتار تغیر، وقت کی رفتار تیز دار ہے، اس کی زد میں جو آتا ہے وہ کٹ کے رہ جاتا ہے. اور پھر آج کی تابنا کی کل کی دھندلاہٹ، آج کی چمک، آج کی رونقیں کل کی کیا بن جائیں گی؟ دھندلاہٹ بن جائیں گی. مزید بیٹا یہاں پر میں نے کچھ شعر لکھے ہوئے ہیں، آپ ان شعر کو ساتھ ایڈ کر لیں. میر تقی میر کا شعر لکھا، گزری ہوئی وہ رونق محفل کہاں نصیب، گزری ہوئی وہ رونق محفل کہاں نصیب، اب یاد کر کے دل کو ہی بہلاتے ہیں ہم. گزری ہوئی وہ رونق کے محفل کہاں نصیب، اب یاد کر کے دل کو ہی بہلاتے ہیں ہم. بس پھر سودا کا شعر ہے، کیا تھی وہ رونقیں جو ہماری بہار میں، اب وہی نشان وہ بھی مٹنے کے درمیان، وہ نشان اب مٹنے والے ہیں. پھر یاد ماضی عذاب ہے یا رب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا. بیٹا یہاں پر کچھ اس شعر کے حوالے سے فنی خوبیاں ہیں، یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں صنعت یاد ہونا اور بھول جانا یہ تضاد ہے. آپ یہاں پر لکھ سکتے ہیں صنعت تضاد، یعنی کہ تضاد ہے، ہمیں یاد تھیں اور پھر ہم انہیں بلائے طاق کر رہے ہیں، ان کو بلانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اب وہ یاد نہ رہیں. پھر میں رات و نظیر ہے، رنگا رنگ بزمیں آ رائیاں وغیرہ وغیرہ. ہمارے پاس بیٹا رنگا رنگ بزمیں آ رائیاں، نقش و نگار، یہ لفظ ہمارے پاس صنعت میں رات و نظیر استعمال ہو رہے ہیں، یعنی کہ کسی ایک چیز کے لیے اسی کے قبیل کے بہت سارے لفظ لانا.
پھر بیٹا یہاں پر ہم تشبیہ کا ذکر کریں. تشبیہ اور استعارہ نقش و نگار دونوں میں لا سکتے ہیں. نقش و نگار ویسے خوبصورتیاں پھول جیسے نما یعنی کہ سجاوٹ دجاوٹ ہے، تو بنیادی طور پر اس نے ماضی کی یادوں کے لیے نقش و نگار سے تشبیہ یا استعارہ کیا ہے. پھر یہاں پر جیسا کہ بزم آرائیاں نسیاں ایسے لفظوں کو ہم جمع الجمع بھی کہہ سکتے ہیں کہ جمع کے طور پر لفظوں کا استعمال کیا ہے. تو چونکہ غالب کو لفظوں پر خوب قدرت، زبان پر پوری قدرت حاصل تھی، تو یوں ایسے لفظوں کا استعمال خوبصورت کیا ہوا. تو بیٹا یہ تھا ہمارے پاس اسد اللہ خان غالب کی غزل کا شعر نمبر 2. تو انشاءاللہ اسی طرح تھوڑے تھوڑے، چونکہ ذرا سا غالب ہے تو غالب کے لیے آپ کو نفیت لفظوں میں اگر بات کریں تو ایک ہی شعر کافی بن جاتا ہے. تو انشاءاللہ تیسرے شعر کی تیسری بھی جلد شیئر کروں گا. اوکے، اللہ حافظ.